متحدہ عرب امارات نے پاکستان پر پابندی میں 30 جون تک توسیع کر دی ہے۔ متحدہ عرب امارات نے کورونا کے باعث پاکستانی مسافروں پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ متحدہ عرب امارات نے پاکستان پر پابندی میں 30 جون تک توسیع کر دی ہے، اور متحدہ عرب امارات نے کورونا کے باعث پاکستانی مسافروں پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ تو جو لوگ متحدہ عرب امارات جانا چاہتے ہیں ان کو 30 جون تک کا مزید انتظار کرنا پڑے گا، کیونکہ متحدہ عرب امارات نے پاکستان پر پابندی میں 30 جون تک توسیع کر دی ہے، اور متحدہ عرب امارات نے کورونا کے باعث پاکستانی مسافروں پر پابندی عائد کر رکھی ہے، اور کورونا وائرس کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر ہی اس میں توسیع کر دی گئی ہے، اس پابندی میں توسیع کر دی گئی ہے۔ متحدہ عرب امارات نے پاکستان پر پابندی میں 30 جون تک توسیع کر دی ہے، اور متحدہ عرب امارات نے کورونا کے باعث پاکستانی مسافروں پر پابندی عائد کر رکھی ہے 30 جون تک توسیع کر دی ہے، اور متحدہ عرب امارات نے کورونا کے باعث پاکستانی مسافروں پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ تو جو لوگ متحدہ عرب امارات جانا چاہتے ہیں ان کو 30 جون تک کا مزید انتظار کرنا پڑے گا، کیونکہ متحدہ عرب امارات نے پاکستان پر پابندی میں 30 جون تک توسیع کر دی ہے، اور متحدہ عرب امارات نے کورونا کے باعث پاکستانی مسافروں پر پابندی عائد کر رکھی ہے، اور کورونا وائرس کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر ہی اس میں توسیع کر دی گئی ہے، اس پابندی میں توسیع کر دی گئی ہے۔ متحدہ عرب امارات نے پاکستان پر پابندی میں 30 جون تک توسیع کر دی ہے، اور متحدہ عرب امارات نے کورونا کے باعث پاکستانی مسافروں پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔